ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਸਾਰੇ ਕੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਨ ਪਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਨ ਪਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ ਕਿਬਲਾ یہ حقیقت ہے کہ 124,000 قوم بیش نبی آئے کسی نبی نے اپنی امت کو ایسے نہیں چاہا کسی نبی نے اپنی امت کو ایسے نہیں چاہا جیسے جناب محمد نے اپنی امت کو چاہا ہے 124,000 نبیوں کی امتیں بھی تھیں لیکن کسی امت نے اپنے نبی کو ایسے نہیں چاہا جیسے امت محمد نے اپنے نبی کو چاہا ہے تو چاہنے کا عالم یہ ہے چاہنے کا عالم یہ ہے کہ کلمہ پڑھنے والے تو ایک طرف جو دوسرے مذاہب سے بھی تعلق رکھتے ہیں وہ بھی میرے نبی کی محبت میں مبتلا ہیں حتیٰ کہ یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کی محبت میں پہاڑ بھی مبتلا ہیں جانور بھی مبتلا ہیں ہر چیز کو علم ہے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں اور ایک ہندو شاعر ہے کنور مہندر سنگھ بیدی صاحب کہتا کیا ہے اسی مصرع سے متعلق ہونے کے لیے یہ میں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے جا رہا ہوں کنور مہندر سنگھ بیدی صاحب کہتا ہے کہ ہم کسی دین سے ہوں لائی کے کردار تو ہیں ہم کسی دین سے ہوں قائل کردار تو ہیں ہم ثنا خان شہ حیدر کرار تو ہیں نام لیوا ہے محمد کے پرستار تو ہیں نام لیوا ہے محمد کے پرستار تو ہیں عشق ہو جائے گر کسی سے کوئی چارہ تو نہیں فقط مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے آئیے مل کر اس وارفتگی شوق میں یہ مصرع کہیں تاکہ ہماری محبت بھی ان محبین کے ساتھ شامل ہو جائے اور ہماری محبت بھی در جائے قبولیت تک پہنچ جائے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان جگانا ہے سب پر یہ جو رب تو عالم کا محبوب جگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے ہر بندہ کبھی کہ سیدا کا وہ بابا ہے حسنین کا لالا ہے سیدا کا وہ بابا سنہل تنانا ہے کہ آؤ در سیدہ پر سبحان اللہ پھیلائے ہوئے دامن کہ آؤ در سیدہ ہے نسل کریمہ کی لجپال گھرانا ہے ہے نسل کریمہ کی لجپال گھرانا ہے ہے نسل کریمہ
ایک پل گدانا ہے، یہ کہہ کے در حق سے لی موت نے کچھ مہلت، یہ کہہ کے در حق سے لی موت نے کچھ مہلت، کیا کہا کہ میلاد کی آمد ہے محفل کو سجانا ہے، میلاد کی آمد ہے محفل کو سجانا ہے، مدہ سنیے اس کا کہ محروم کرم اس کو رکھیے نا سر محشر، کرم اس کو رکھیے نا سر محشر، کہ محروم میں کرم اس کو رکھیے نا سر محشر، جیسا ہے نصیرا تو پرانا ہے، جیسا ہے نصیرا شاعر تو پرانا ہے، اور ایسے بھائی ہمارے دوست ہیں، آپ نے ماں کی عظمت کے اشعار کہا ہے، میں عظمت کی شان بیان کر کے دو تین اشعار اس کے بعد حضور بابا صاحب اور شیر خدا کی شان میں بڑی رفتار کے ساتھ اپنا مضمون مجلس پیش کر دیتا ہوں، مل کے کیا کہنا سب لیں جی بلا عظمت کی سنا دیا، عظمت کی سنا سارا اسٹیج کہہ رہے ہیں، تسی بھی کہہ رہے ہو کہ